when Mr. Sharif was imprisoned in Pakistan, I was the person who came back and forth and made the agreement between for the release of Mr. Sharif out of Pakistan. لیکن یہ سٹینڈ اسی دن میں نے لیا تھا جس دن مشرف آئے تھے اور اس وقت تو بڑا خوف کا عالم تھا پورے ملک میں لیکن میں نے کہا کہ مجھے مارنا ہے مار دو مجھے جو کرنا ہے کر دیں لیکن میں اس کاغذ پہ دستخط نہیں کروں گا میرا ضمیر اس بات پہ اجازت نہیں دیتا میری حب الوطنی اس بات کی اجازت نہیں دیتی میری پاکستان سے محبت اس بات کی اجازت نہیں دیتی میں کیسے آپ کو کہوں کہ ہاں جناب میں یہ بسر کرتا ہوں کیونکہ آپ آ گئے ہیں اور میں ملک کے آئین کو توڑنے میں بھی پارٹی بن جاؤں میں پاکستان کے عوام کو کبھی دھوکہ نہیں دے سکتا میں سیاست چھوڑ سکتا ہوں لیکن کبھی قوم کو دھوکہ نہیں دوں گا